إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد صدق الله العلي العظيم محترم ناظرین کرام مرد اور خواتین اسلام، اس وقت پوری دنیا میں کرونا وائرس کے عنوان سے ایک بیماری جڑ پکڑتی جا رہی ہے اور جس کی وجہ سے کئی ممالک اس وقت پریشان ہیں۔ کرونا وائرس، اس مرض نے عربی ممالک ہوں کہ عجمی ممالک ہوں، یورپی اور مغربی ممالک ہوں یا اس کے علاوہ بہت سے ممالک میں یہ بیماری پھیلتی جا رہی ہے اور کئی جگہ بہت سی اموات ہو رہی ہیں۔ یہ بیماری چائنا کی سرزمین سے شروع ہوئی اور بہت سے ملکوں کو اپنے لپیٹ میں لیا۔ اٹالی میں ہزاروں کی تعداد میں جنازے اٹھ رہے ہیں، ایران میں بھی یہی حال ہے اور بعض جگہوں میں میت کی ساتھ بڑی بے حرمتی بھی ہو رہی ہے کہ انسانی لاشوں کو کوئی جو ہے پتھر اور سیمنٹ یا دوسرے مٹیریل کو جس طرح پھینکا جاتا ہے ویسے کھائیوں میں ان کی لاشوں کو پھینکا جا رہا ہے اور ہر ایک دوسرے سے خائف ہے، ایک دوسرے سے میل ملاپ سے خائف ہے۔ علماء فرماتے ہیں بیماری جب آتی ہے تو اس کا علاج ڈھونڈا جاتا ہے، پر جب اللہ کی طرف سے کوئی عذاب آتا ہے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے سوائے اللہ کی طرف رجوع کرنے، توبہ اور استغفار کرنے کے۔ یہ عذابات کیوں آتے ہیں؟ یہ اللہ کی طرف سے ایسی وبائی پکڑ کیوں ہوتی ہے؟ اس سلسلے میں ہم کو اچھی طرح یہ بات ذہن نشین رکھنا چاہیے۔ دنیا میں کفر اور شرک ہر دور میں رہا ہے، حکومتیں کفر کے ساتھ چلتی ہیں اور شرک کے ساتھ چلتی ہیں، لیکن حکومتیں ظلم کے ساتھ نہیں چل سکتی۔ اور یہ بھی قانون ہے کہ جب جب اللہ کا عذاب آیا تو انہی جگہوں میں آیا ہے جہاں جہاں انسانوں پر، اللہ کی مخلوق پر ظلم و ستم ڈھایا گیا۔ اور خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے جب پیغمبروں اور نبیوں کو بھیجا اور انہوں نے دعوت و تبلیغ شروع کی تو وہاں کے ظالم انسانوں نے نبیوں کو ستایا، نبی کے ماننے والوں کو ستایا، تو اللہ پاک نے بیک وقت وہاں پر عذابات کو بھیجا جس کی وجہ سے ساری جو ہے ظالم قوموں کو صفِ ہستی سے مٹا دیا گیا۔ ہمارے سامنے قرآنی واقعات بالکل روز روشن کی طرح آیا ہیں۔ قوم نوح ہو یا قوم شعیب ہو، قوم عاد ہو، قوم ثمود ہو اور قوم لوط ہو، ان سب پر اللہ تعالیٰ کے عذابات اس وقت آئے جب انہوں نے اللہ کے محبوب بندوں کے ظلم و ستم کے رسی میں کسنا چاہا
اور ہر طرح کا ظلم کو جو ہے روا رکھا، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عذاب شروع ہوا، اور اس طرح آج موجودہ زمانے میں کئی برسوں سے ایک نہیں کئی ممالک میں کئی انسانوں پر ظلم اور ستم کیا گیا۔ چنانچہ حالیہ تاریخ شاہد ہے کہ اس دنیا میں کئی ملکوں کو ظلم اور ستم سے جو ہے دوچار کیا گیا، کہ فلسطین برسا برس سے ظلم اور ستم میں زندگیاں ان کی کٹ رہی ہیں، لاکھوں مسلمان شہید کر دیے گئے، اور ملک شام کے مسلمانوں پر ایسا ظلم اور ستم کیا گیا کہ بمباری ایسے کی گئی کہ زندہ انسان کی وہاں خبریں بن گئی، اور کئی عمارتیں زمین بوس کر دی گئیں، اور حال میں روہنگیائی مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہوا کہ علاقے کے علاقے صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے، اور کئی مسلمانوں کو جو ہے آگ میں ڈال کر جلا دیا گیا۔ برما میں مسلمانوں پر جو بربریت ہوئی ہے، ہزاروں انسانوں کی لاشوں کے ڈھیر لگا دیے گئے۔ یہ ظلم اور بڑھتا چلا گیا، یہاں تک کہ ہندوستان کی سرزمین بھی ظلم کی داستان سے خالی نہیں ہے۔ گجرات کی سرزمین میں جو ہے سینکڑوں مسلمانوں پر ظلم ڈھایا گیا، اور پھر ہندوستان کی سرزمین پر کالے قانون کے عنوان سے جی لاکھوں انسانوں کو ڈیٹیشن سنٹر کے عذاب سے دوچار کیا گیا، اور پھر اس کالے قانون کے خلاف کھڑے ہونے والے انسانوں کو ظلم و ستم سے جو ہے دوچار کیا گیا، اور حالیہ دلی میں جو ہے سینکڑوں انسانوں کو قتل کر دیا گیا، تو پھر اللہ رب العزت ان مظلوموں کی آہیں، پتہ نہیں جس وقت ان کو ہے شہادت مسلمانوں کی ہو رہی تھی، اب یہ آہیں ایک نہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں یہ آہیں سسکیاں ان کی نکلیں، اور اللہ تعالیٰ کے عرش کو ہلا دیا۔ پروردگار عالم نے اب ان کو کی ہے گرفت شروع کر دی ہے، اور کرونا وائرس کیا ہے؟ ایک ایسا وبائی مرض ہے جو اللہ کی پکڑ اور عذاب کا یہ ذریعہ ہے۔ چنانچہ جو ہے اس کے اندر بہت سے جو ہے ظالم کو ظلم عذاب کے اندر ان کو شرے عذاب الہی کے اندر ان کو جکڑا جا رہا ہے۔ اب اس میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کچھ مسلمان بھی زد میں آ رہے ہیں، اس کا جواب یہ ہے کہ جب فتنہ عام ہوتا ہے تو وہ فتنہ اچھے اچھوں کو بھی اس کے اندر جو ہے گھسیٹ لیتا ہے، جہاں ظالموں کو پکڑا جاتا ہے تو معصوم بھی کوئی زد میں آ جاتے ہیں، پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ظالم ہیں ان کو ان کے ظلم کے وجہ سے کیفر کردار کو پہنچانا مقصود ہوتا ہے۔ جو مسلمان ہوتے ہیں اگر وبا میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے تو سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو طاعون میں اور وبائی امراض میں فوت پایا ہو وہ شہید ہے، اور اس کو شہادت کی موت نصیب ہوتی ہے۔ کہ آپ عذاب ہے بظاہر، لیکن یہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ راحت کا ہے، طمانینت کا ہے، سکون کا ہے، اس لیے مسلمانوں کو خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ظاہری اسباب کے اعتبار سے جتنی احتیاطی تدابیر ہو سکتی ہیں مرض کے تحفظ کے لیے، ہم اپنے جو ہے مرض کے تحفظ کا سامان کریں، لیکن اس کے باوجود کچھ لوگ وبائی امراض کے شکار ہوں تو ڈرے نہیں ہیں، بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت کا سبب بن جاتا ہے، اور مومن کے لیے شہادت کی موت ہوتی ہے، اس لیے کسی طرح اس میں خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ بھی اللہ کا قانون ہے، جب جب سپر پاور طاقتوں نے بڑی بڑی مصنوعات اور ٹیکنالوجی نت نئی ایجادات پر انہوں نے غرہ اور گھمنڈ کیا، اللہ پاک نے معمولی
مخلوق کے ذریعے سے ان کو ہلاک اور برباد کر کے چھوڑا۔ چنانچہ تاریخ شاہد ہے، نمرود نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے متبعین پر ظلم اور ستم کرنا شروع کیا اور مشرق اور مغرب میں اپنی خدائی کا دعویٰ کیا۔ پروردگار عالم نے نمرود کو ایک مچھر کے ذریعے ہلاک کر کے چھوڑا۔ اور اسی طرح قارون نے اپنی دولت کا بہت بڑا جو ہے لوگوں کے سامنے غرہ کیا۔ دولت اور خزانے کی تو بہت بڑے ان کی اس کے یہاں اس قدر خزانے تھے کہ اس کی چابیاں اٹھاتے اٹھاتے ایک بڑی جماعت تھک جاتی تھی۔ جب غرور میں آیا، گھمنڈ کیا، موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کے ماننے والوں کو ستانا شروع کیا، اللہ نے مٹی کے عذاب میں اس کو مبتلا کیا، ساتوں زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے دھسا کر بتا دیا۔ اسی طرح جب فرعون نے انا ربکم الاعلیٰ کا نعرہ لگایا اور موسیٰ علیہ السلام کو، حضرت ہارون علیہ السلام کو، ایمان والے جتنے بنی اسرائیل تھے ان سب کو ظلم و ستم ڈھانا شروع کیا، اللہ پاک نے پانی جیسی ادنا مخلوق کے ذریعے ہلاک کر کے چھوڑا۔ بیچوں سمندر میں جب پہنچا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون اور سارے فرعونیوں کو غرق کر کے جو ہے تباہ و تاراج کر کے چھوڑا۔ اور ابراہ وہ بھی اپنے سپر پاور کا جو ہے دعویٰ کرتا تھا، ایک بہت بڑی جو ہے فوج ہاتھیوں کی لے کر کعبۃ اللہ کو منہدم کرنے کے لیے آیا، تو پھر اللہ رب العزت نے معمولی ابابیل کے ذریعے اس کو تباہ کر دیا۔ ابابیل وہ بھی ان کے ہاتھوں میں ان کے جو ہے کنکریاں تھیں، ظاہر بات ہے کنکری کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی، اور نہ تاریخ یہ بتلاتی ہے کہ ابابیل نے کسی کو نقصان پہنچایا۔ پروردگار عالم نے ان کنکریوں میں وہ طاقت رکھی تھی کہ وقت کے میزائلوں میں بھی وہ قوت اور طاقت نہیں تھی۔ فجعلہم کعصف ماکول، اللہ تعالیٰ نے ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح بنا کر چھوڑ دیا۔ معلوم یہ ہوا جب جب بڑی بڑی جو ہے طاقتیں اپنی جو ہے قوت، اپنی حکومت، اپنی سلطنت کا دعویٰ کیا، اللہ تعالیٰ نے ایسی قوموں کو ہلکی سی ہلکی ادنا سی ادنا مخلوق کے ذریعے تباہ و تاراج کر کے چھوڑا۔ تو اسی طرح موجودہ زمانے میں کئی قارون پیدا ہو گئے، کئی نمرود پیدا ہو گئے، اور کئی جو ہے اس طرح کے بڑے بڑے دعویٰ کرنے والے اپنی ٹیکنالوجی، ایجادات، مصنوعات پر اور آسمان میں چاند پر پہنچ کر اب دعویٰ کر دیے کہ ہم نے بہت کچھ جو ہے کامیابی حاصل کی، لیکن اللہ تعالیٰ کی جب گرفت شروع ہوئی، معمولی جراثیم جو نظر نہ آنے والے ہیں، ہلکے وہ جراثیم جس کی کوئی حیثیت اور حقیقت نہیں ہے، جب ان کے جسموں میں اللہ نے چھوڑ دیا تو اللہ تعالیٰ گھٹ گھٹ کر ہلاک کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑا سبق ہم کو سیکھنا ہے۔ معلوم یہ ہوا جہاں جہاں ظلم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی پکڑ اور گرفت شروع ہوتی ہے۔ اس لیے جہاں پر ظالمان حکومت کے لیے اور ظالمان جو ہے قوم کے لیے جہاں بہت بڑا پیغام ہے، وہاں مسلمانوں کے لیے بہت بڑا سبق ہے کہ ہم نے بھی بہت زیادہ ظلم کیا، ہم نے بھی بہت زیادہ ظلم کیا۔ ایک تو ہم نے حقوق اللہ میں ظلم کیا، اذانیں ہوا کرتی تھیں، کتنے لوگ ایسے تھے جو مسجدوں میں آنے کی طاقت رکھنے کے باوجود مسجدوں میں نہیں آیا کرتے تھے، اذانیں سننے کے باوجود نمازیں نہیں پڑھتے تھے، یا پڑھنے والے کبھی پڑھ لیے کبھی چھوڑ دیا، یہ حال تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا یہ سبب ہوا، پروردگار عالم نے یہ کہہ دیا جاؤ، تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے مسجدوں کے آنے کی، کہ تم گھروں میں محصور رہو۔ اسی طرح حرمین شریفین میں مسلمانوں کی ایک ایسی تعداد ہے جہاں وہاں ویڈیو گرافی اور تصویر کشی میں اتنی مشغول ہے عبادات کے اندر، کہ جبکہ حج جیسی عبادت میں اخلاص کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے اخلاص کے ساتھ کرنے کا حکم دیا، ریاکاری دکھاوے کے ساتھ کتنے لوگ ہیں کہ جو کعبے کی طرف پیٹ کیے ہوئے ہیں اور ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ایک دعا نہیں ہے، دعا کا دھوکہ دے رہے ہیں اور اللہ کے گھر کی طرف پیٹ کر کے
تصویر کشی کر رہے ہیں اور سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ جو سراپا ادب کا مقام ہے وہاں بھی تصویر کشی ویڈیو گرافی کی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ ایسے ہوئی، پروردگار عالم نے کہہ دیا مسلمانوں اب تمہارے یہاں حرمین میں اب داخلے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے اس قدر ناراض کیا ہے کہ تم ہمارے مقدس جگہ پر آنے کی قابلیت نہیں رکھتے۔ تو یہ سب مسلمانوں کو خوف کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے معاملات میں کتنے لوگ ہیں جو سودی کاروبار کر رہے ہیں، اور بہت دکانوں میں اور بیٹھ کر کاروبار میں بہت سے لوگ جو ہے سودی کاروبار چلا رہے ہیں، دولت پر پیسے پر پیسہ بنانے کا جذبہ ہے، ان کو غرہ تھا دکانوں پر اور دکانوں کی مالیت پر۔ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا آج تمہارے سارے دکان بند کر دیے جاتے ہیں، تمہارا سارا کا سارا نفع جو ہے ختم کر دیا جاتا ہے۔ کتنے لوگ تھے جو آفسوں میں بیٹھ کر رشوت لیتے تھے اور رشوت کا بازار گرم کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ملازمت کے بھی چکلے لگا دیے اور کہہ دیا کہ اب تمہاری ملازمت میں بھی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی گھروں پر بٹھا دیا۔ تو ہر پہلو پر غور کر کے ہم کو اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح آج موجودہ زمانے میں ظلم و ستم ہم مخلوق خدا پر بھی کر رہے ہیں، کتنے بچے ہیں جو ماں باپ کے حقوق ادا کرنے سے کوتاہی کر رہے ہیں، اور کتنے وہ لوگ ہیں جو اپنی جو ہے بیویوں پر خامخواہ ظلم و ستم جو ہے ڈھایا جا رہا ہے، معمولی باتوں میں طلاق دیا جا رہا ہے، عورتوں کی بے عزتی کی جا رہی ہے، ان کے حقوق دبا رہے ہیں۔ کتنے بھائی وہ ہیں جو بہنوں کے حقوق جو ہے مار رہے ہیں، بہ ماں باپ کی جو ہے میراث میں جو ان کا حصہ بنتا ہے، زمین میں ہو، فلیٹوں میں ہو، فارم ہاؤسوں میں ہو، بھائی ان کا حق مار رہے ہیں، ظلم و ستم جو ہے کیا جا رہا ہے۔ تو ظاہر بات ہے یہ ظلم اور ستم کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی پکڑ جو ہے کا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ اس لیے اس بات کی خاص ضرورت ہے کہ مسلمان اپنے اعمال کا محاسبہ کرے۔ کتنے لوگ وہ ہیں جو دن اور رات فونوں میں مشغول ہیں، گندے ویب سائٹ اور گندے جو ہے چینل دیکھنے میں مشغول ہیں، کئی تو وہ ہیں جو ناجائز اور حرام طریقے سے عورتوں کے ساتھ چاٹنگوں میں مشغول ہیں، کہیں عورتوں کا حال یہ ہے کہ نامحرم مردوں کے ساتھ چاٹنگوں میں مشغول ہیں۔ تو یہ ساری کے سارے گناہ ہیں جن کے جو ہے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے۔ جب تک ہم اپنے اندرون میں ان گناہوں کی سچی پکی توبہ نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ اس عذاب کو ہٹانے والے نہیں ہیں۔ اسی لیے قرآن مجید میں صاف کہا گیا ہے وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ۔ اللہ جب کسی بستی والوں کو پکڑنے پر آتا ہے تو اس حال میں پکڑتا ہے کہ جب وہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں، إِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ، اللہ کی جو پکڑ ہوتی ہے بڑی سخت ترین پکڑ ہوتی ہے۔ لوگوں، اس وقت ہم کو بات کھلی طور پر سمجھ میں آ رہی ہے، ایک اللہ کا قہر، اللہ کا عذاب ہم پر برس رہا ہے، خدا ہم سے ناراض ہے۔ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہم آگے بڑھیں، سب سے پہلے سچی پکی توبہ کریں۔ توبہ وہ نعمت ہے کہ بندہ جب اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہے تو خدا عز و جل بندے کے رجوع ہونے کو پسند فرماتے ہیں، اور قرآن مجید میں اللہ نے صاف فرما دیا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے مسلمانوں تم کامیابی چاہتے ہو تو تم سب کے سب اللہ کی طرف پلٹو تاکہ تم کامیاب اور کامران ہو جاؤ۔ اس لیے روزانہ دو رکعت صلاۃ التوبہ پڑھ کر اللہ کی بارگاہ بھیک مانگنا ہے اور مغفرت طلب کرنا ہے۔ سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا مسلمانوں کو عذاب الہی سے بچانے کے دو ستون ہیں۔ فرمایا ایک ستون میں ہوں، جب تک میں دنیا میں رہوں گا میرے ہوتے ہوئے اللہ میری قوم کو عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا وما كان الله معذبهم وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم، اے میرے محبوب جب آپ قوم کے درمیان ہیں تو آپ کی قوم کو اللہ عذاب نہیں دے گا۔ دوسرا فرمایا
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. اللہ ان قوم کو بھی عذاب نہیں دیں گے جو قوم کے دعائے مغفرت کیا کرتی تھی، مغفرت طلب کرتی تھی، تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی عذاب نہیں دیں گے. تو اب ہمارے درمیان میں عذاب سے بچنے کا ایک ہی راستہ ہے، توبہ اور استغفار کی کثرت. اور اس کے لیے ہم کیا کریں گے؟ جملے ایک ہے نحن نستغفرک یا اللہ، نحن نستغفرک یا اللہ، نحن نستغفرک یا اللہ. یا یہ بھی جملہ آپ کہہ سکتے ہیں نستغفر اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ، نستغفر اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. استغفار کثرت سے کرنا، جو بندہ استغفار کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں، پھر پروردگار اللہ اپنے جو ہے بندوں کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. اس لیے ہم کو کثرت کے ساتھ جو ہے استغفار کرنا ہے. دوسرا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کو اور اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے صدقہ اور خیرات کرنا. صدقہ اور خیرات یہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. ایک حدیث میں ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصدقۃ تدفئ غضب الرب، صدقہ پروردگار کے غصے کو بجھا دیتا ہے. ایک اور حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما الصدقۃ تطفئ البلیات کما یطفئ الماء والنار، صدقہ بلاؤں کو ایسے ٹال دیتا ہے جیسے بھڑکتے ہوئے آگ کو پانی بجھا دیتا ہے. اس لیے ہم کو صدقہ اور خیرات کریں. اور اس موقع پر جو حضرات رمضان میں زکوٰۃ نکالتے ہیں، ان حضرات سے ہم سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس وقت میں بھوک مری کی وجہ سے بہت سے لوگ پریشان حال ہیں، اور کئی حضرات جو روز کمانے والے ہیں، جیسے آٹو چلانے والے لوگ ہیں، بنڈیاں ڈھکیل کر زندگی گزارنے والے لوگ ہیں، اور بعض لوگ وہ ہیں جو جزوی وقت میں شام کے وقت میں مرچیاں وغیرہ تل کر اپنا پیٹ جو ہے پالنے والے، گھروں کے بچوں کی بھوک کی آگ کو بجھانے والے، ان سب کے کاروبار ٹھپ ہیں. اور حال یہ ہے کہ غریبوں کو جو خیرات ملا کرتی تھی راستوں میں، بازاروں میں، مسجد کے چوکھٹوں پر، یہ سب کے سب غریب بھی اس وقت محروم ہیں. ہمارے لیے بہت تکلیف دہ بات ہے، حیدرآباد جیسی سرزمین پر، ہند مہدی پٹنم پر، ایک مسلمان بظاہر نظر آتا ہے، چہرے پر داڑھی ہے، اس کی جو ہے کل ہی جو ہے اس کا انتقال ہو گیا. اور اس کے انتقال کی بنیاد کیا تھی؟ بھوک مری تھی. ایسے کئی جو ہے لوگ غربا مر رہے ہیں، اور پتہ نہیں یہ سلسلہ اور آگے بڑھنے والا ہے. آپ تمام سے گزارش ہے، اپنے مالوں کی زکوٰۃ ابھی نکالو، اور نکال کر ان غریبوں کی خدمت میں، راشن کے ذریعے سے ہو اور کھانے اور پینے کے خورد و نوش کے سامان ہو یا کھانا وغیرہ پکا کر ان تک جو کی خدمت میں پہنچاؤ، تاکہ یہ بھوک مری سے بچیں. اور یاد رکھیں، اب بلاؤں میں، آفتوں میں اور بھوک مری کے زمانے میں جو شخص اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتا ہے، انشاءاللہ اس کو رمضان کے ثواب سے بڑھ کر اجر ملتا ہے. رمضان کے ثواب سے بڑھ کر آپ کو اجر ملے گا آپ کی جو ہے اس حالات میں. اس لیے تمام اہل متمول اور اہل ثروت حضرات سے ادباً گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے مالوں کی حساب و کتاب شروع کر دو، اور خاموش انداز میں آپ محلہ در محلہ علاقوں میں بلا کسی لحاظ مذہب و ملت کے آپ اناج تقسیم کیجیے. البتہ زکوٰۃ کی رقم کی جو کچھ بھی پیکیج ہیں وہ مسلمانوں کو دیا کریں، اور جو ہے غیر مسلم ہیں، برادران وطن ہیں، تو ان کو آپ اپنے عطیات کے مد سے دیا کریں. کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ زکوٰۃ مسلمان کو ادا کرنے سے ادا ہوتی ہے، اور غیر کو زکوٰۃ دینے سے ادا نہیں ہوتی. اس مسئلے کو بھی ذہن میں رکھنا. اور اسی طرح اللہ کے غضب کو بجھانے کا بہترین ذریعہ درود شریف ہے. آپ درود شریف کا اہتمام کثرت سے کریں،
روزانہ 300 مرتبہ استغفار اور 300 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اب تو فرصت کا وقت ہے، ہر نماز کے موقع پر 100 مرتبہ استغفار، 100 مرتبہ درود شریف کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ 500 مرتبہ درود شریف اور 500 مرتبہ استغفار ہو جائے گا۔ درود شریف کی فضیلت یہ ہے، جو شخص درود شریف پڑھتا ہے اللہ رب العزت جو ہے اس پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔ حدیث پاک میں ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صلی علی واحدا صلی اللہ علیہ عشرا، جو شخص ایک مرتبہ مجھ پر درود شریف پڑھتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرما۔ آپ سے 100 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھی ہے تو 1000 رحمتیں اترتی ہیں، اور جس پر رحمتیں اللہ کے 1000 اتر گئیں اس پر اللہ کا عذاب نہیں آ سکتا۔ درود شریف اللہ کے عذاب کے بچانے کا بہترین جو ہے سبب اور ذریعہ ہے، اس لیے درود شریف کا اہتمام کریں، اور اللہ کے غضب کو بجھانے کے لیے دعاؤں کا اہتمام کریں۔ آپ اپنے لیے، اپنے گھرانے کی حفاظت کے لیے اور پورے جو ہے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے، معصوم اور کمزور انسانوں کی حفاظت کے لیے دعا کریں۔ اور یہ عذاب ہے اللہ کا، انشاءاللہ ظالموں کو تو اللہ تعالیٰ گرفت کریں گے، اور یہ بھی دعا کریں آپ کہ اللہ ان ظالموں کو ہدایت دے دے، اگر ان کے حق میں ہدایت مقدر نہ ہو تو اس عذاب کی گرفت کے ذریعے اللہ دوسروں کو امن اور چین سکون نصیب فرما۔ اس طرح آپ دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ اسی کے ساتھ ساتھ نفل روزوں کا اہتمام کیجیے آپ۔ نفل روزہ، روزہ بھی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا سبب ہے کہ آپ جو ہے پیر اور جمعرات کو روزہ رکھیں۔ اب رمضان المبارک کی آمد ہے، رمضان کا آنے والا مہینہ ہے، اب یہ شعبان شروع ہو چکا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ اس میں دعا مانگو اللہ پاک سے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، اے اللہ برکت عطا فرما رجب اور شعبان کے مہینے میں، ہم کو رمضان تک پہنچا دے۔ اب آپ کو ابھی سے اپنے نفل نمازوں کا اہتمام بڑھا دیجئے۔ پہلے آپ تہجد نہیں پڑھتے تھے، ان دنوں میں تہجد کا بھرپور اہتمام کیجئے۔ تہجد کی دعائیں بہت جلد قبول ہوتی ہیں، تہجد کی دعائیں بہت جلد اللہ پاک قبول فرماتے ہیں۔ اسی طرح آپ اشراق کی نماز پڑھیے، چاش کی نماز پڑھیے، اشراق کی بھی فضیلت ہے، چاش کی بھی فضیلت ہے۔ اوابین اللہ والا بننے کے لیے بہترین جو ہے یہ نفل نماز ہے، اور تہجد کے لیے بھی فرمایا گیا جو آدمی تہجد کا بھی اہتمام کرتا ہے وہ بیماریوں سے بچتا ہے۔ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تہجد کی نماز بیماریوں کو روکتی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم بے بیماری میں مبتلا نہ ہوں، آپ تہجد کا اہتمام کریں تو انشاءاللہ یہ کام آپ پابندی سے کریں گے تو پھر یہ وبائی امراض سے اللہ تعالیٰ نجات عطا فرمائیں گے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ بتانا چاہتے ہیں وقت کے ظالموں کو کہ میری قدرت میں کیسی بڑی طاقت ہے، چیز ہلکی ہوتی ہے، پکڑ بڑی ہوتی ہے، ہم معمولی جراثیم ہوتے ہیں لیکن میرا عذاب، میرا قہر بڑا ہوا ہوتا ہے۔ اور اللہ کا شکر ہے اس کے ذریعے ایک بہت بڑا پیغام انسانوں کے سامنے آیا ہے۔ اس وقت ہم کو دعائیں کرنا ہے، اللہ تیرے بہت سے بندے ہیں جن کو اللہ ہدایت آپ دیں گے تو وہ جنت میں جانے والے بنیں گے۔ آپ برادران وطن کے لیے دعا کیجئے، اور اس وقت ان سے محبت کیجئے، اناج دیجئے اور اپنے سے قریب کیجئے تاکہ یہ سمجھ میں آ جائے اسلام کتنا پاکیزہ مذہب ہے، مسلمان کتنے سچے ہیں، اللہ ان کا سچا ہے، یقین ان کو آ جائے۔ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اکابرین کو جزائے خیر دے جو یہ کہہ رہے تھے عنقریب ایسے حالات آنے والے ہیں پوری دنیا میں، اور خاص طور پر ہندوستان کی سرزمین پر ذرہ ذرے سے کلمہ شہادت کی آواز آئے گی۔ لگتا ایسا ہے اس وقت آپ دیکھیں گے اٹلی کے سرزمین پر جہاں پر لوگ بیمار ہو کر مر رہے ہیں، اور وہاں کے حکومت سے اعلان بھی کیا گیا ہماری قدرت اور طاقت سے یہ بیماری باہر ہو چکی ہے، سب کے سب آسمان تلے
سب اللہ کی بارگاہ سجدے میں پڑھ کر رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، پوری دنیا یہ تماشا دیکھ رہی ہے اور لوگوں کے دلوں میں بھی اللہ کی محبت پیدا ہو رہی ہے۔ دعا کیجئے پروردگار عالم ساری انسانیت کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اللہ سے یہ دعا کرنا، مولا آگ کا انگارہ پڑا ہوا ہوتا ہے، ایک کتا گزرتے ہوئے اس کا پیر پڑ جاتا ہے تو ہماری چیخیں نکل جاتی ہیں، اے سب تیرے بندے ہیں، یہ کل کے دن لاکھوں کی تعداد نہیں بلکہ کروڑوں کی تعداد میں جہنم میں جانے والے بن جائیں گے۔ مولا اپنی محبت اتنی دے دے کہ ان سب کو ہدایت اور اسلام کی دولت سے مالا مال فرما تاکہ آنے والے جہنم کے عذاب سے سب کے سب محفوظ ہو جائیں۔ پروردگار عالم سے دعاؤں کا اہتمام کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی جو کچھ کہا اور سنا گیا اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔